ਤੇ ਇਤਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਔਰਤ ਜਿਸ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਸੀ ਬੇਵਾ ਔਰਤ ਔਰ ਉਹ ਬੱਚਾ ਨਬੀਨਾ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ علیہ السلام ਨੇ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈਏ ਤੇ ਫਰਮਾਂਦੀ ਹੈ ਯਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੇਰੀ ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੋਰ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਇਸ ਤੇ ਕੁਝ ਕਰਮ ਕਰੋ ਹਜ਼ੂਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹ ਪੈਰਾਂ ਉਠਾਇਆ ਔਰ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਇਆ ਔਰ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀਆਂ ਅੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੂਰ ਜਗਮਗ ਉੱਠਿਆ ਇੱਕ ਪਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵਕਤ ਅਗਰ ਯੂਸਫ علیہ السلام ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਪੈਰਾਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਦੇ ਵੱਲ ਭੇਜੋ ਔਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਉਸ ਵਕਤ ਯਹੂਦਾ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਭਾਈ ਯੂਸਫ علیہ السلام ਦਾ ਆਇਆ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਉੱਠਿਆ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਗਰ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਕੁਰਤਾ ਲਿਜਾਵਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਲਹੂ ਭਰਿਆ ਕੁਰਤਾ ਪੁਸ਼ਾਕ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਹੀ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਂ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੇ ਕੋਲ ਔਰ ਉਸਨੂੰ ਮੈਂ ਹੀ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਹ ਕੁਰਤਾ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਇਹ ਪਹਿਰਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਉਹ ਅੱਖੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਣ ਔਰ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਦੁਆ ਕਰ ਸਨ ਔਰ ਮੈਂ ਹੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਪਾਸਾਂ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਵਕਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਬਦੁਲ ਸਤਾਰ ਇਹ ਪਕੜ ਪੈਰਾਂ ਹਨ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਨੂੰ ਉੱਤੇ ਅੱਖੀਆਂ ਉੱਪਰ ਲਾਇਆ ਪਲ ਵਿੱਚ ਅੱਖੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਰੱਬ ਨੇ ਨੂਰ ਬੜਾ ਬਰੀ ਤੇ ਉਹ ਪੈਰਾਂ ਹਨ ਬਰਕਤ ਭਰਿਆ ਅਜ਼ਮਤ ਬਾਜ਼ ਸ਼ਮਾਰੋ ਦੇਜੋ ਜਲਦੀ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਵਾਲੀ ਤੇ ਹੁਕਮ ਸਰ ਕਰੋ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਅੱਖਣਾ ਜਲ ਤੁਮ ਗਾਇਆ ਰਲ ਕਰ ਖਾਦਾ ਨਾਲ ਬਿਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਖੁਲਾਸੇ ਆਇਆ ਤੇ ਜੇ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਖਤ ਬਾਬਲ ਵੱਲੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਲਿਖਾਇਆ ਬੋਲ ਯਹੂਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਸੁਣਾਇਆ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਬਖਸ਼ੇ ਮੈਂ ਕੁੜਤਾ ਲੈ ਜਾਵਾਂ ਖੁਸ਼ ਕਰਾਂ ਉਸ ਅਜ਼ਰਤ ਤਾਈ ਤੇ ਬਦਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਪਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤਕਸੀਰਾ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਤੇਰਾ ਲਹੂ ਭਰਿਆ ਉਸ ਦਿਨ ਬਾਪ ਪਿਆਰੇ ਅੱਗੇ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀ ਦਰਿਆ ਇੱਕ ਨਾ ਉਮੀਦ ਜੋ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਜਾਵੇ ਹਾਲ ਮੇਰੇ ਪਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬੀ ਤੇ ਨਜ਼ਰੀ ਅਵਲ ਦਰਜੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤਲ ਤੂੰ ਨਬੀਨਾ ਉਸਦਾ ਬਦਲਾ ਖੁਸ਼ੀ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦੇ ਅੱਖਾਂ ਸੁਵਲੀਨਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਸਵਾਲ ਯਹੂਦੇ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਤੂਫਾਨ ਉਸੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਪੈਦਾ ਨੀ ਨੌਕ ਮਜਾ ਸਰਕਾਰੋ
ਗਈ ਬੀਓ ਸੁਰਗ ਤੇ ਅਬੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਔਰ ਦਿਖਾ ਖੋਲ ਖਜ਼ਾਨਾ خرچ کرا خرچ کرا یا راما لا دے او دے شکر نہ سامین یہ پروگرام آر کیو کیسٹ سینٹر گلہ منڈی منڈی باول دین کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے با آواز علی احمد افسانہ قصہ یوسف زلیخا والیوم نمبر 11 اتنی خبر شہادت کی تھی میں اس مقبول گرامی شاید حسن تو انگر آ گئے سب زن مردان عجب پوشاکاں تے بخشیاں سر پروں را مولا وچ مصر تمامی مدد بے شان کبیاروں آدھی بار میں سب ناکھن تے کر بخشش نال محبت شہر مصر لگا زینت زبان کو مصر دے مگر بڑا دریاں اور جو کر جنت اندر مومنی تے نور پوشائے تے پولنے داسو شتران اوپر یوسفی تے جلدی کنے کلا دائی اور وچ دنیا مبارک جدی جو کنیانی شامی آئے ونا گرائی اس دمانی عجب سواتا سب نو حدی آئے و بیجی آمدی اگرامی چالی شتر لدا کر دو لدا کر یوسف تے در مدینہ رخ زمانہ ولوا نظرانہ بابل کر تے کیتا جل در جس وقت کرتا یقوب کا مردہ یہودی نے دیتا اور جلدی نال خط لکھیا اور اس خوشی دے بچ کہ کرتا اج میرے باپ دے کول جا رہا ہے اس خوشی دے بچ حضرت یوسف علیہ السلام اور تمام مصر نو مردہ اور عورتوں نے ایک پوشاک بنائی پوشاک کیڑی دیبا رومی اس پوشاک دا نام دیبا رومی سب لوکاں مرد عورتوں سارے نے پایا ہے مصر شہر دے بچ ایکو رنگ ہویا ہے زینت زیب تمام جتنے بھی مرد عورت ہیں انہوں دی شان برابر نظر آتی ہے اس تو بعد حضرت یوسف علیہ السلام ہو رہا دس اٹھ جنہوں نے اتنے کنک لدائی ہے کنان بھیجن واسطے اپنے باپ دے شہر دے بچ بھیجن واسطے جتنے بھی کنانی اور شامی آئے انہوں دے واسطے وکھو وکھ سوگاتاں ہڈیے بھیجن اس تو بعد چالی شتر پورے چالی شتر لدا کے یوسف علیہ السلام اور دینار اور خزانہ درم جتنے بھی ہے سن وہ نظرانہ بابل دی خدمت دے بچ بھیجے
اتھے عبدالستار فرما دے اہل بیان بیت یکوب نبی دہی وجو پروان یاد تمامی ترے اور نوے گنتی اندر دیال ونوان یاد تمامی ویجب پشادون دی بارومی تے جلد تیار کرنے ایک سو اسی دستے ہے سمی و دس یقیقت بنے اے سب نظر یعقوب نبی دی تے آنکھیں نبی اجبان بھی فرمایا جو زر مورا سب مائیں لکھدن رام لا پیارا بھی کرنا اگن مسکین تئی خوش گزران او من سب دادی تے اپنے اپنی جائی یعقوب نبی دے پیار میں تے بیجی خوش اس ماری او درد جواہر موتی اس نوائی دے زینت اجے آدی ماری ہر ایک نو اسوار یا گھوڑے وجوں پر ہر نبی دا نفر غلام تمامی اگار دی تے سن تو جا ہر امیدا اس تھی پیچھے بانا پائی ورخص سنا امن برادر کیتا سپنے خدا فرما کیوں جو امری ہوا سرکار تین جانا آپ یعقوب مصر وچ آوے جس لے جاسے مڑ کے بچی دنیا کی نیا کر جائیں اپنے پاس سبروں شکروں ذکروں یوسف شان مصر وچ آیا اجر برابر مل سم تین کمار سنو حقیقت جس دم مل سکی رخصت کی جا کر سب پروار لیا ہو اتنی بات سنائی زیبا زینت عزت کر گئے کر خدمت وچ یعقوب نبی دی ہر کر رہے آج گزاری
جو حضرت صاحب طرف اسادی قدم رنجا فرمائے شبکت نال غلاما دے دھاری قدم مبال ارک آپ سلامی جا کر ہو سنگل آئی مگر نہیں مجال سادی اندر منگ جو خط خوش خبری والا ترفی لکھایا نام بشیر غلام یوسف نے پیش عجور بلایا اور صاحب زور جوان بہادر صفت نہ کی تو جائے تری طاقت بخشی رب نے ذکر کھلا ایسے آئے ہر دن سارے پنجاب پر سنگ عیادت مصیبت آئی میں کی جانا منزل اس دی جان آئی وہ قاصد خط لے کر ٹریا مجبرانی اور پکڑی جاؤں تارو پیرانی تو چل تلے اور جدو یودا لے کر چلیا تو بھائی حضرت یوسف اس دے پائی تری سنا جا دروازے باہر سن چل گئی پل بچ اس دی خوشبو جاسی شام لائے تائی اور جلدی خبر اساڈی مل سی جا کر نبی فگنو چھوڑ بیماریاں جس رب جس وقت یوسف علیہ السلام نے دہ سو شتر کنک دے لدا کے کنان دے وچ بھیجے نال بھائی گئے ہر ایک بھائی نے ایک نواں گھوڑا تازہ سنہری زینت اس دے اتے پا کے اپنے بھائیوں پوشاک لوا کے انہاں گھوڑے نوں اتے بٹھایا اور 1000 شتر جڑا اودے نال غلام بھیجیا اور کنک لداخ بھیجی 40 شتر جڑے لدا گیا صرف حضرت یعقوب علیہ السلام دی خدمت دے وچ بھیجے نوں جو کہ یتیم اور مسکینوں کے بچ اتے تقسیم کیتے جا سن. اس تو بعد یوسف علیہ السلام ہوئی ایک خط لکھ دینا خط لکھ کے جڑا کہ اپنے والد کی خدمت کے بچ لکھ دینا اور جلدی نال اپنا ایک غلام بلایا جس کا نام بشیر ہے اس کے ہاتھ میں یہ کاغذ دیتا ہے کہ تو میرے باپ کی خدمت کے بچ پہنچانا ہے. اور پیرہن حضرت یہودا جہاں کہ یوسف علیہ السلام کا بڑا بھائی ہے اس دے ہاتھ بھی دیتا ہے چلن تے فرماندے نے کہ جس وقت تساں دروازے دے کول جانا ہے بشیر نے
بشیر غلام نے فرمایا جس وقت تسا دروازے دے کول جانا ہے تے انہاں دونوں چیزاں تسا ہوا لوانی ہے. ہوا اس طرح لوانی ہے کہ دروازے دے کول تسا انہاں نوں کھولنا ہے کہ وہ ہوا جیڑی ہے خوشبو سی اس پیران دی اور اس رکے دی یہ پھیل سی بڑی بڑی دور جا سی اور جس جس نوں کوئی بیماری ہوئی وہ شفا پا سی دے گیا. اس تو بعد جلدی خبر یا سادی ملسی وجہ نبی نو فضلوں چھوڑی بیماریاں جاسمی ورد دیا کھائی اس ولی نو وجدو یہودان لے بیرانی دے شہروں بایری رکھ پیران ہتھاں اوپری تے پردہ دور اور کرنی روایت نکرا جارو یہ حکمت فضل الہی او خوشبو پیران والی کیوں کر پوچی ارشو ہوا نے کیتا جاری خالق دی سر کرے امر ہویا تو میں بھی جاواں پاس یعقوب دیارے عرش مرد ہوا نہیں کیتا اور خالق دی سر کرے امر ہویا تو ہوگے تو میں بھی جاواں پاس یعقوب دیارے خدمت اندر قاصد واری میں بھی مت اور خوشبو اس پیران والی اول گھر پہنچایا امر ہویا تو آدر آئی مت خوشبو اس پیران گوالو لے کر جت سداری ایسا مانی مانت خوشبو باج یعقوب پیغمبر اس دن نہ جان غم درداں وچ جو کر بیٹھا جز در جانا بول حقیقت عبدل ستارا اپنی فضل ربان حال یعقوب نبی دا ایسی وجہ مسایا پھر کوئی سخت کلام نال کسے نے وجب میں بیٹھا سی دلگیری اندر مقبول غفاری باد سبا دی آگر آئی تے خوشبو لے پیاری طالب
کارن کھولے عرب نے غزل مت دایا یا دروازا راضی ہو کر مستوان کتاب آباد اج تسا کرم کی کریم خدا وند علی دنیا اندر آدر واسی خوشبو جنت والی مجلس اندر نال خوشی دے خبر آپ سنا وہ آج پیاریا سجنا گانا سر جے رب چاہے درد مندان میلے دور گیا شیر حیاتی آمن لگی قبر بچی جس وقت خط حضرت یوسف علیہ السلام ہو رہا بشیر غلام دے ہاتھ وچ دتا ہے تے فرمایا ہے کہ تو جس وقت دروازے دے کول جاسے اور یہودے نے اپنے بھائی نے وی فرماندے کہ تو جس وقت دروازے دے کول کنان دے وچ جاسو میرے باپ دے حجرے دے کول تے دوویں چیزاں تساں کھولنیاں اور اس دی خوشبو بڑی دور دراز تک جاسی. اس تو بعد حضرت یہودا انہوں نے جس وقت تیاری کیتی شہر مصر دے وچ باہر نکلے تو وہ پیران حضرت یہودا نے کھلا ننگا اپنی تلی دے اتنے رکھیا وہ خوشبو جیڑی اس دی پھیلی سی تو ادھر ہوا نے عرش مولا دے اتنے رب دی ذات دے اگے عرض کیتی اے رب العزت اگر میری اجازت ہوگی تو میں یہ پیغام حضرت یوسف علیہ السلام رندا یعقوب پیغمبر نو پہنچا دے ہوا دے ذریعے آڈر ہوا کہ بے شک تجا. وہ جس وقت ہوا چلی حضرت یہودے نے اپنی تلیاں دے اتنے پیراہن رکھا تو ہوا چلی تو اس طرح یعقوب پیغمبر نو پتا لگے کہ آج سجنا والوں وہ ٹھنڈی بہا آئیے غری محفل دے وچ یعقوب پیغمبر نے کہا کہ آج میں یوسف دی خوشبو آ رہی. اس وقت جس وقت یہ آواز دتا بھری محفل دے وچ بھری محفل خوشی نال مہکی. اس تو بعد پھر فرماندے نا حال یعقوب نبی دا ہے سی اج نہیں شاوالا پھر کوئی سخت کلام نام نال کسے دے چپی ہوئی. اس وقت یعقوب پیغمبر دا اس طرح حال ایسی کہ اے پل گھڑیوں دے بچ وہ مسافر ہونے والے سن. جس وقت ہوا چلی تو فرمایا آج سجنا دی خوشبو آئی ہے تن مردے بچ جان پی ہے تو اٹھے فرما دے درد دار اور درد پھر جل پل اس اچن چتی نادل ہوئی ور مت بایا لا پڑی اور طالب کارن کھولے رب نے تیرے مت دایا دروازہ راضی ہو کر مستان یا کتاب مجلس اندر نال خوشی دے خبر اب سنا اج پیاریا سجنا کو سردی ہو آئی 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 آئی
جے رب چاہے درد مدانی او میرے آلے دور گیان پھر حیاتی آمن لگی و قدران سچے یقینان بے شک جانی مل سن سانو و سونی صورت والے غم دلگیریاں درداں تائیں و مل سن دے اسم کالے جس وقت یوسف علیہ السلام ورا اے حکم فرمایا